غیرتی کی باتیں کہ اشاعت التوحید کا مرکز ہو اور اہل بدعت کا اڈا بن جائے، اس مسئلے پہ ہم نہیں رعایت کر سکتے۔ دو رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، یا سراسر للڑ تو یا سنگ ہو جا۔ یہ دو کشتیاں تے پیر نہ رکھ۔ ہم نے کتاب و سنت میں پڑھا جو اہل بدعت کی عزت کرے اس نے اسلام کی عمارت گرائی، ہم نے حدیث میں پڑھا جو اہل بدعت کی عزت کرے ٹھکانہ دے اس پہ خدا کی لعنت اور پھٹکارے۔ اس لیے یہ منافقت ہم سے نہیں ہو سکتی، یا تو اشاعت التوحید کا بن جا یا خالصتاً یہودی بن کے رہے، تکیہ نہ کر۔ اب آ رہا ہے موسم اور کئی چندے اشاعت والوں سے لیں گے اور ان سے پوچھا نا میں پکا اشاعتی ہوں، وہ بےمانا جب تو اشاعتی ہے تو اہل بدعت اہل شرک سے دستار بندیاں کرانا، اہل بدعت اہل شرک منافقین کو اپنے سٹیجوں پہ بلانا جو تمہیں مسلمان ہی نہیں سمجھتے، اور کنجر قسم کے لوگ، فنکار قسم کے لوگ، تو کیا اشاعت التوحید میں کوئی ختم آخری حدیث جاننے والا نہیں؟ یا اسی شرک دے ڈبے نو لے آمنا ہے، پورے بدتی ڈنگر نو۔ اس لیے اپنے بھی خفا مجھ سے بیگانے بھی نہ خوش، میں زہر ہلا حل کو کبھی کہہ نہ سکا کند۔ ہم کہتے ہیں خنزیر خنزیر ہے، چاہے وہ کراچی میں بیٹھا ہو یا کعبہ میں بیٹھا ہو یا پنڈی میں بیٹھا ہو، مکان بدلنے سے خنزیر کی حقیقت نہیں بدل سکتی۔ بدتی بدتی ہے، کوئی بھی بلائے، اور بدتی کا اکرام کرنے والا کبھی اشاعتی نہیں ہو سکتا، وہ منافق ہے۔ اللہ سب اشاعتیوں کو محفوظ ہونے کی توفیق دے۔